الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا. میں نہایت درد کے ساتھ دنیا بھر کے تمام مسلمان حضرات خواتین سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے لیے دعا کریں اور جب بھی کسی مسلمان پر مشکل وقت آئے تو دنیا بھر کے مسلمان کو اس کی مدد بھی کرنی چاہیے اور اس کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے. ہمارے سامنے موجودہ حالات تفصیل کے ساتھ موجود ہیں, اس پر مزید بات کرنے کی ضرورت نہیں, بلکہ اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں اور بہنوں کی مدد کی ضرورت ہے, ان کے لیے دعاؤں کی ضرورت ہے اور اللہ تعالیٰ کو اس موقع پر رو رو کر منانے کی ضرورت ہے. دنیا کے کسی خطے میں اگر کسی مسلمان پر مشکل وقت آئے تو ایسے وقت میں ان کی مدد کرنی چاہیے, دعا کرنی چاہیے, ان کے خلاف منفی بات کبھی نہیں کرنی چاہیے, ایسا جملہ کبھی نہ کہیں جس سے ان کی حوصلہ شکنی ہو. ہمیشہ ایسے جملے کہیں جس سے مسلمان بھائیوں کی حوصلہ افزائی ہو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے لیے ایسی امداد کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ لوگ اس مشکل گھڑی سے نکل آئیں, سرخرو ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو شریعت کے احکام پر, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.